السلام علیکم ویورز، معروف اور مشہور اینکر پرسن اور صحافی اور یوٹیوبر جو ہیں عمران ریاض خان کو آج لاہور ہائی کورٹ میں پیش کیا جا رہا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور عمران ریاض دیکھیں اس پہ کوئی اس کا قصور نہیں، اس کو ایسے ہی جو ہے صرف عمران خان سے محبت اگر اسے ہے یا وہ ایک نیوز دیتا ہے اور حق کی خبر دینے کی جو اسے سزا دی جا رہی ہے، یہ دیکھیں اسے کیسے پیش کیا جا رہا ہے۔ دیکھ لیے ویوز، اسے تقریباً 2 ماہ ہونے والے، آج اسے پیش کیا جا رہا ہے، اس کی حالت دیکھیں کیسی ہے اور کوئی اس کا قصور نہیں، کوئی اس پہ کیس نہیں، کوئی گناہ نہیں، ایسے ہی کیس بنوائے گئے ہیں، ایف آئی آریں کٹوائی گئی ہیں ہاتھوں سے بے گناہ۔ یہ پورے پاکستان میں ہو رہا ہے، کیا پورے پاکستان بے ایف آئی آر کاٹ دیں، ایک دفعہ جان چھوٹ جائے پوری عوام پہ۔ ویوز ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر چینل پر نہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔